वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बर साहब, एक अभी आगे जाके जुडिशल कमीशन पे भी बात करते हैं, लेकिन मुझे बताइए कि आप जो ये बच्चे के बयान की बात हो रही है कि जी बच्चे के बयान, इसका तो कोई वो जो एडिशनल होम सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब हैं जो कह रहे हैं जी उसके बयान की तो कोई वो नहीं है, हैसियत नहीं है क्योंकि वो सदमे में था। ज़रा उस पर भी ज़रा डायलेट कीजिए कि उसकी बयान की क्या हैसियत है, पहले ये बताइए ज़रा। देखें, वो इस वक्त हमारे पूरे केस के सिनेरियो में वो और उसकी वो दो छोटी बहनें जो हैं वो सोल आई विटनेसेस हैं, जो उन्हें डायरेक्ट ऑकरेंस इनके सामने हुई, स्टार विटनेस जिसको कहेंगे, स्टार विटनेसेस जिनको कहेंगे। अब वो है बच्चे की जो एविडेंस है, अगर उसको आप गलत ना साबित कर सकें तो वो एक्सेप्ट एडमिसिबल एविडेंस है, अगर गलत ना साबित कर सकें। बात यह है कि जैसे ये वाक़या होता है, ये जो कह रहे हैं ना कि वो ट्रॉमा में था, इसके बारे में ब्रिटिश लॉ में भी और पाकिस्तानी लॉ में भी बड़ी ऐसी रूलिंग्स हैं और प्रिंसिपल्स हैं जूरिस्प्रूडेंस में कि बच्चा जो है जिस वक्त वो ख़ुद एक अकरेंस देखता है और अगर उसके बयान में तजाद कहीं नहीं आया और कंटिन्यूटी से वो वही बात दोहरा रहा है, तो ये बिल्कुल गलत बात है कहना कि वो ट्रॉमा की हालत में था और उसने फैब्रिकेट किया या वो झूठ बोला। लेट्स सपोज ये तो एक आ गया उसका बयान, इनिशियल बयान तो आ गया, जिस तरह वो कह रहे हैं, बेचारे कह रहे हैं जी हमें धमकियां आ रही हैं, कहा जा रहा है बच्चों को मार देंगे सारा। इफ़ इज एग्जामिन्ड अगेन और वो बेचारा अपना वो बयान नहीं रख पाता, उसकी क्या हैसियत रहती है? देखिए, क्रॉस एग्जामिनेशन तो उसकी होगी ज़रूर, उस पर जरा होगी अदालत में। अदालत की जो जरा है उसमें अगर खुदा न ख्वास्ता वो अपने बयान को बदल देता है या घबरा जाता है और कोई ऐसा बयान दे देता है जो उसके पिछले बयानात का तजाद हो, कॉन्ट्रडिक्ट करे, तो फिर तो एविडेंस वीक हो जाता है। ऑलरेडी इसमें इन्होंने भरपूर कोशिश CTD ने की है कि एविडेंस को वॉश करें। हो गया सर, ऑलमोस्ट वो तो फोरेंसिक साइंस अथॉरिटी के पास आप चीजें नहीं भेज रहे, कुछ नहीं भेज रहे, तो जो FIR के जो मंदरजात हैं, अगर आप दोनों FIRs पढ़ें उसमें भी खासी कमजोरियां हैं और वो नेचुरली उन हालात में जिस तरह से FIR दर्ज हुई है उसमें वो कमजोरियों का आना एक लाजमी अमर था। तो मैं ये समझता हूँ कि लीगली अगर अदालत के नॉर्मल प्रोसेस में ये चीज़ जाती है तो मेरे नज़र में, और मैं ये बड़ा अफसोस से ये बात कर रहा हूँ कि मुझे कन्विक्शन के चांसेस कम नज़र आ रहे हैं अगर लीगल प्रिंसिपल्स को स्ट्रिक्टली अप्लाई किया जाए। बस साहब, आप अभी ये बात कर रहे थे कि जी देखें मुझे JIT जो है वो काम कर रही है, सारा कर रही है। मुझे बताइए, इस वक्त आप PTI नहीं, मुझे एज अ लॉयर बताइए, क्राइम सीन पे बारिश हो जाती है, जो फोरेंसिक्स हैं, फोरेंसिक अथॉरिटी के पास आप गोलियां भेज देते हैं, खौल भेज देते हैं, गोलियां नहीं भेजते, वेपन्स नहीं भेजते, ठीक है, गाड़ी नहीं आप भेजते जिसमें जो है वो सारा बहुत बड़ा एविडेंस है, उसके बाद आप कैसे समझते हैं कि ये JIT जो है वो सही काम कर रही है? सारा एविडेंस तो आपने डिस्ट्रॉय कर दिया। मैं एक अर्ज करूं, बैरिस्टर साहब मेरे से बड़े वकील हैं, जब तक JIT की रिपोर्ट नहीं आती ना, मेरा ख्याल में हमें जजमेंटल नहीं होना चाहिए। देखिए, एक सवाल सुन लीजिए, वहाँ पर पाकिस्तान की सब बेहतरीन एजेंसीज के लोग मौजूद हैं। मैं बतौर वकील एक बात समझता हूँ कि जब मुल्जमान पकड़े हुए हैं, ये वाहिद केस है पाकिस्तान की तारीख में, पकड़े मुझे तो ये नहीं समझ आ रही है। वो लोग पकड़े गए हैं या 5 या 6 जो मौके पे मौजूद थे जिन्होंने फायरिंग की है। पहले 16 का अगर कहे तो मैं ब्रेक में नहीं 16 थे FIR में जो कहा गया था। यहाँ मैं आपको नाम भी बता दूंगा कि कौन से मुल्ज़िम अरेस्ट है। अच्छा, जरा एक सेकंड से प्रोड्यूसर साहब, जरा जो AIG साहब हैं जो अरेस्ट के हवाले से उन्होंने कहा, जरा प्लीज जरा वो भी सुनवा दीजिए कि वो अरेस्टेड हैं कि क्या है, वो अभी निकलवाते हैं तो वो आपको सुनवाते हैं। मैं नाम भी आपको ब्रेक में नाम भी ले दूंगा। अच्छा, अब मेरी गुजारिश ये है कि जब मुल्जमान ये साबित हो जाता है कि ये वही मुल्जमान हैं जिन्होंने फायरिंग की है, JIT की फाइंडिंग आ जाती है, तो ये कहना कि जी क्राइम सीन से वहाँ पर धो दिया गया या बारिश हो गई या बुलेट्स नहीं भेजी गई, वेपन नहीं भेजा गया, जब ये सबूत हो जाए कि दे वर प्रेजेंट ऑन द अकरेंस और उन्होंने मुल्जमान पे फायरिंग की है। होल्ड ऑन, वो तो ये कह रहे हैं कि जो मकतूलीन के साथी थे उन्होंने फायरिंग की। अभी आप किस तरह इस्टेब्लिश किस तरह करेंगे गोलियों की? अगर आप गोलियां नहीं भेज रहे, अगर आप वेपन्स नहीं भेज रहे, तो किस तरह इस्टेब्लिश होगा कि दूसरी साइड से हुई थी? उनका मौकफ तो पहले ही रिजेक्ट गवर्नमेंट कर चुकी है। उनका गवर्नमेंट मौकफ रिजेक्ट करने के बाद मुल्जमान को अरेस्ट किया है। अगर हम उन्हीं की बात को तस्लीम कर लेते तो ये मुल्जमान ना पकड़े जाते। गवर्नमेंट से तो नहीं करना ना, ये गवर्नमेंट ने तो ये ड्यू प्रोसेस जो है वो फॉलो करना। मैं बताता हूँ, वो रिपोर्ट पेश हुई गवर्नमेंट को, चीफ मिनिस्टर को, चीफ मिनिस्टर मईवाली से साहिवाल पहुंचे। साहिवाल पहुंचने के बाद फौरी तौर पर उन्होंने कहा हम इस रिपोर्ट को नहीं मानते, ये रिपोर्ट हमें तसल्ली बख्श नहीं है, मुल्ज़िमों को गिरफ्तार किया जाए। यही तो मैं कर्ज कर रहा हूँ। आज ये जो क्रॉस क्वेश्चन आ रही है या इधर आई है सेनेट में, अच्छा। तो इसको आप कंप्लीट इंफॉर्मेशन अभी ना समझे, JIT को अपना काम कर लेने दे। मैं एक फिक्रा, अगर बुरसा, सबसे पहले बुरसा का मुतमिन होना जरूरी है। आज मैंने सुना है, अभी तक नहीं, आज सुना है कि वो कहते हैं कि हमें जुडिशियल कमीशन चाहिए। तो आप मुझे बताइए गवर्नमेंट को क्या इसमें कि हम नहीं बनाएंगे? क्यों नहीं बना रहे? क्यों नहीं बनाएंगे? मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि अभी थोड़ा सा आज मुल्जमान की हियरिंग हुई है,
اس کے بعد اگر یہی صورتحال رہی تو یہ تو خود حکومت کے لیے بڑا چیلنجنگ ہے کہ ہمیں خراب ہونے کا انتظار کر رہے ہیں پھر نو ناٹ ایٹ آل. آپ مجھے بتائیے, میرے ابھی پرویز ملک صاحب بات کر رہے تھے, مجھے انتہائی افسوس, پھر کہتے ہیں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے. تو اور کیا ہے کہ آپ نے وہ پولیس ہمیں دی جو جعلی پولیس مقابلے میں عابد باکسر والی پولیس تھی. ہم تو ریفارمز بھی کر رہے ہیں اور اس کیس کو بطور چیلنج بھی لے رہے ہیں, بطور چیلنج بھی لے رہے ہیں. گزارش ابھی سن لیں, میں آپ کو سنوا بھی دیتی ہوں. ڈیو پروسیس آپ نے فالو نہیں کیا. بیرسٹر صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ معذرت کے ساتھ مجھے جو بڑا افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ کیس جو ہے وہ اسٹرانگ نہیں ہے, وہ ویک ہو گیا ہے, ایویڈنس ڈسٹروائے ہو گیا. کیسے پتا چلے گا مقتولین اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مرے یا سی ٹی ڈی کے اہلکاروں نے کیا؟ وہ حکومت نے نہیں ڈیسائیڈ کرنا, کورٹ آف لا میں جا کے اسٹینڈ نہیں کرے گا. اب ذرا اے آئی جی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, جہاں تک آپ بات کریں لوگ اریسٹڈ ہیں, ذرا سن لیں وہ بھی کیا کہہ رہے ہیں. جی آئی ٹی بنی ہے انڈر ATA ایکٹ اور اس میں 30 ڈیز جو ہے وہ پیریڈ ہے کنکلیوڈ کرنے کا, کورٹ میں چلان سبمٹ کرنے کا. سائنٹیفک ایویڈنس ہے, اصل وہ چیز بتائے کہ بیان تو لوگ جو ہے وہ ہر طرح کے آ سکتے ہیں. اس کے بعد ہم کسی کنکلوژن پہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ اس میں اصل واقعہ کیا ہوا اور کون گناہ گار ہے کون گناہ گار نہیں ہے. ابھی اس میں ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے اور نہ ہی اتنے بڑے واقعے کو 3 دن میں یا 2 دن میں کوئی رپورٹ دی جا سکتی ہے. CTD کے جو ہیں جو اس میں تقریباً 6 لوگ تھے وہ کسٹڈی میں ہیں, لیکن اس کو ابھی آپ گرفتار سمجھیں یا کیا سمجھیں, لیکن یہ کہ کسٹڈی میں ہے. دونوں کی بات کی, اریسٹڈ ہے یا کسٹڈی میں کیا ہے؟ کسٹڈی میں ہونا اریسٹ ہوتا ہے. جب ملزمان گرفتار ہیں, لاک اپ میں ہیں, ڈیورنگ انویسٹیگیشن ان سے سب چیزیں ابھی JIT کے سامنے پیش ہو رہے ہیں نا. یہی بات میں پھر کہتا ہوں کہ تحریک انصاف کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ ہم نے ثابت کرنا ہے کہ یہ ملزمان جنہوں نے بے گناہ لوگوں کو مارا, اگر وہ بے گناہ تھے. اور تو مجھے یہ بتائیے کہ جوڈیشل کمیشن کب بن سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہی صورتحال رہی, یہ 2-4 دن دیکھیں گے. عمران خان صاحب تو خود سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں, شاید آپ کو یاد ہو, ریکارڈ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنانا پڑا تو ہم اس میں بنائیں گے. اچھا ٹھیک ہے, میں علی صاحب کی طرف جاتی ہوں. علی صاحب, پرائم منسٹر صاحب نے خود ضرور کہا ہے, لیکن آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا ریزننگ ہے یہاں پہ کہ جوڈیشل کمیشن بن نہیں رہی؟ ورثہ جو ہے وہ آ کے باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم JIT کو مسترد کرتے ہیں, ہمیں جوڈیشل کمیشن چاہیے. وہ جو شناخت پریڈ ہے اس میں بھی نہیں جا رہے, لیکن یہاں سے کہا جا رہا ہے جی بھی اور پتہ نہیں کس چیز کا انتظار ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب, مجھے تو صرف بسرا صاحب کی آج گفتگو دیکھ کے یقین مانے افسوس ہو رہا ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی لوائقین جس طرح سے چاہیں گے ہم پروسیڈ کریں گے. جہاں تک جب میں نے آپ کو پہلے بھی ریپیٹ کیا, میری خبر ہے لوائقین نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن کی ہے کہ JIT کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں اور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. اور یہاں پہ بسرا صاحب بیٹھ کے جو کہانیاں سنا رہے ہیں وہ نہایت ہی افسوسناک ہے. 2 وائڈر ایشوز ہم ڈسکس کر رہے ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم نے ریفارمز کے پروسیس کو آگے کس طرح لے کے چلنا ہے کہ اس قسم کی چیز دوبارہ ریپیٹ نہ ہو, اور دوسرا جو آپ کو گورننس کا سٹیٹ, آئی تھنک دیٹ از دا وائڈر ایشو دیٹ ہمیں ڈسکس کرنا ہے کہ پنجاب کے اندر گورننس کا معیار کیا ہے. یہاں پہ چیف منسٹر صاحب کس قسم کی ذمہ داری, کس قسم کی جو یہ اسٹوورڈشپ ہے پرووائڈ کر رہے ہیں ایک ایسے صوبے کو جس کے اندر 10 کروڑ عوام بستے ہیں. ماشاءاللہ یہاں پہ آپ نے 5-6 مہینے کے اندر اس مدینہ کی ریاست کے اندر دیکھا ہے کہ پولیس کو کس طرح سے پولیٹیکلی یوز کیا گیا, ابیوز کیا گیا. at the expense of political point scoring, میں آپ کو معذرت کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ کون سا گورننس وہاں پہ ہم نے ٹھیک کرنی ہے. ابھی 6 مہینے پہلے ان کو جو ہے یہ حکومت ملی ہے, پولیس ظاہر ہے راتوں رات تو خراب نہیں ہوئی. میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کر دیتی ہوں. آپ کو یاد ہے 2018 میں all of us woke up to the incident of زینب کا جو وہ قاتل تھا عمران, وہ والا ایشو جب سامنے آیا تو اس میں پتہ چلا کہ انہوں نے, میں آپ کو بتا دیتی ہوں, وہاں پہ جو شہر قصور میں جو یہ واقعہ ہوا اس میں آیا کہ فروری 2017 میں پولیس نے مدثر نامی شخص کو ایمان فاطمہ کے قتل کے الزام میں تفتیش کے لیے بلایا. پولیس کے مطابق تفتیش کے دوران مدثر نے بھاگنے کی کوشش کی, اس پر فائرنگ کر کے اسے مار دیا گیا. واقعے پر JIT بن گئی. بعد میں زینب قتل کیس میں گرفتار ملزم عمران نے ہی ایمان فاطمہ کے قتل کا بھی اعتراف کیا. JIT کی تفتیش میں پولیس والوں کو قصوروار ٹھہرایا گیا. مقدمہ تاحال قصور کی سیشن کورٹ میں بے نتیجہ جاری ہے اور نامزد پولیس اہلکار جو ہیں وہ ضمانت پر اس وقت رہا ہیں. تو یہ تو ہمارے سسٹم کا جو ہے نا, یہ نظام کی ہماری جو ہے یہ
हमारा जो गला सड़ा निज़ाम है ये उसकी इक्कासी है, ये होता आ रहा है, ये कोई पहली दफ़ा नहीं है। और मलिक साहब जो आपने बात कही ना गुड गवर्नेंस वाली चीफ मिनिस्टर की, इसीलिए मलिक साहब एक मिनट शहबाज शरीफ साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर बसरा साहब की पार्टी को ऑफर किया था, आए इस रिफॉर्म करते हैं, इस प्रोसेस को करेक्ट करते हैं। जहां तक आपने ज़ैनब के ट्रेजिक इंसिडेंट की बात की, आपको याद होगा वो किस तरह से शहबाज शरीफ साहब की ही बनाई हुई फोरेंसिक लेबोरेटरी और इसी पुलिस के निज़ाम के अंदर जाके उसके जो मुलजिम को तो गिरफ्तार किया गया, और ये जो नए पाकिस्तान की जो पुलिस थी KPK में, वहां पे भी 2-3 दिन के बाद इसी किस्म का एक ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ जिसको सॉल्व करने के लिए पंजाब की पुलिस ने ही आके मदद की थी। उस पे सुओ मोटो नहीं हुआ था जहां तक मेरी मेमोरी सर्व्स मी राइट। डॉक्टर साहबा मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जी हमें पास्ट में जाए बगैर हमें आए बैठ के रिफॉर्म करें, उसके लिए जो हमारी पार्टी की जो सपोर्ट इनको चाहिए हम वो प्रोवाइड करने को तैयार हैं, बट कम से कम फैक्ट फाइंडिंग। मुझे ब्रेक लेनी है मैं बसरा साहब, मुझे अली भाई एक फिक्र, मुझे ब्रेक ले लीजिएगा। यानी कि आप, हाँ, हमारा चीफ मिनिस्टर ना जाली पुलिस मुकाबले करवाता है, ना लूट मार करता है, ना कमीशन खाता है, वो मुकाबला नहीं है हमारा शहबाज शरीफ से। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूं। जवाब दे दूं डॉक्टर साहब या जाने दूं मैं, क्योंकि मुझे ब्रेक लेने दें। और मेरा ख्याल है इस मुल्क का अलमिया ये है कि जब हम हुकूमत से बाहर आ जाते हैं या हमारे पास इक़्तिदार नहीं होता तो हम कहते हैं जी एहतसाब भी होना चाहिए, हम कहते हैं कि जी पुलिस रिफॉर्म्स भी होना चाहिए, गवर्नेंस भी बेहतर होनी चाहिए। हमारे पास जब पूरा जो है वो हमारे पास हक होता है, हमारे पास पूरी अथॉरिटी होती है, तब हम कहते हैं ठीक है ऐसे ही चलने दें, सिस्टम क्या फ़र्क पड़ता है। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बर साहब एक अभी आगे जाके जुडिशल कमीशन पे भी बात करते हैं, लेकिन मुझे बताइए कि आप जो ये बच्चे के बयान की बात हो रही है कि जी बच्चे के बयान, इसका तो कोई वो जो एडिशनल होम सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब हैं जो कह रहे हैं जी उसके बयान की तो कोई वो नहीं है, हैसियत नहीं है क्योंकि वो सदमे में था। ज़रा उस पर भी ज़रा डायलेट कीजिए कि उसकी बयान की क्या हैसियत है, पहले ये बताइए ज़रा। देखें, वो इस वक्त हमारे पूरे केस के सिनेरियो में वो और उसकी वो 2 छोटी बहनें जो हैं वो सो लाइव विटनेसेस हैं, जो उन्होंने डायरेक्ट ऑकरेंस जिनके सामने हुई, स्टार विटनेस जिसको कहेंगे, स्टार विटनेसेस जिनको कहेंगे। अब वो है बच्चे की जो एविडेंस है, अगर उसको आप गलत ना साबित कर सकें तो वो एक्सेप्ट एडमिसिबल एविडेंस है, अगर गलत ना साबित कर सकें। बात यह है कि जैसे ये वाक़या होता है, ये जो कह रहे हैं ना कि वो ट्रॉमा में था, इसके बारे में ब्रिटिश लॉ में भी और पाकिस्तानी लॉ में भी बड़ी ऐसी रूलिंग्स हैं और प्रिंसिपल्स हैं जूरिस्प्रूडेंस में कि बच्चा जो है जिस वक्त वो ख़ुद एक अकरेंस देखता है और अगर उसके बयान में तजाद कहीं नहीं आया और कंटिन्यूटी से वो वही बात दोहरा रहा है, तो ये बिल्कुल गलत बात है कहना कि वो ट्रॉमा की हालत में था और उसने फैब्रिकेट किया या वो झूठ बोला। लेट्स सपोज ये तो एक आ गया उसका बयान, इनिशियल बयान तो आ गया, जिस तरह वो कह रहे हैं, बेचारे कह रहे हैं जी हमें धमकियां आ रही हैं, कहा जा रहा है बच्चों को मार देंगे सारा। इफ़ इज़ एग्जामिन्ड अगेन और वो बेचारा अपना वो बयान नहीं रख पाता, उसकी क्या हैसियत रहती है? देखिए, क्रॉस एग्जामिनेशन तो उसकी होगी ज़रूर, उस पर जरा होगी अदालत में। अदालत की जो जरा है उसमें अगर खुदा न ख्वास्ता वो अपने बयान को बदल देता है या घबरा जाता है और कोई ऐसा बयान दे देता है जो उसके पिछले बयान का तजाद हो, कॉन्ट्रडिक्ट करे, तो फिर तो एविडेंस वीक हो जाता है। ऑलरेडी इसमें इन्होंने भरपूर कोशिश CTD ने की है कि एविडेंस को वॉश करें। हो गया सर, ऑलमोस्ट वो तो फोरेंसिक साइंस अथॉरिटी के पास आप चीज़ें नहीं भेज रहे, कुछ नहीं भेज रहे, तो जो FIR के जो मंदरजात हैं, अगर आप दोनों FIRs पढ़ें उसमें भी खासी कमजोरियाँ हैं और वो नेचुरली उन हालात में जिस तरह से FIR दर्ज हुई है उसमें वो कमजोरियों का आना एक लाजमी अमर था। तो मैं ये समझता हूँ कि लीगली अगर अदालत के नॉर्मल प्रोसेस में ये चीज़ जाती है तो मेरे नज़र में, और मैं ये बड़ा अफसोस से ये बात कर रहा हूँ कि मुझे कन्विक्शन के चांसेस कम नज़र आ रहे हैं अगर लीगल प्रिंसिपल्स को स्ट्रिक्टली अप्लाई किया जाए। बसरा साहब आप अभी ये बात कर रहे थे कि जी देखें मुझे JIT जो है वो काम कर रही है, सारा कर रही है। मुझे बताइए इस वक्त आप PTI नहीं, मुझे एज अ लॉयर बताइए, क्राइम सीन पे बारिश हो जाती है, जो फोरेंसिक्स हैं, फोरेंसिक अथॉरिटी के पास आप गोलियां भेज देते हैं, खौल भेज देते हैं, गोलियां नहीं भेजते, वेपन्स नहीं भेजते, ठीक है, गाड़ी नहीं आप भेजते जिसमें जो है वो सारा बहुत बड़ा एविडेंस है, उसके बाद आप कैसे समझते हैं कि ये JIT जो है वो सही काम कर रही है? सारा एविडेंस तो आपने डिस्ट्रॉय कर दिया। मैं एक अर्ज करूं, बैरिस्टर साहब मेरे से बड़े वकील हैं, जब तक JIT की रिपोर्ट नहीं आती ना, मेरा ख्याल में हमें जजमेंटल नहीं होना चाहिए। देखिए एक सवाल सुन लीजिए, वहाँ पर पाकिस्तान की सब बेहतरीन एजेंसीज के लोग मौजूद हैं। मैं बतौर वकील एक बात समझता हूँ कि जब मुल्ज़मान पकड़े हुए हैं
یہ واحد کیس ہے پاکستان کی تاریخ میں. کتنے پکڑے مجھے تو بھی یہ نہیں سمجھ آ رہی ہے. وہ لوگ پکڑے گئے ہیں یا 5 یا 6 جو موقع پہ موجود تھے جنہوں نے فائرنگ کی ہے. پہلے 16 کا اگر کہیں تو میں بریک میں نہیں 16 تھے ایف آئی آر میں جو کہا گیا تھا. یہاں میں آپ کو نام بھی بتا دوں گا کہ کون سے ملزم اریسٹ ہیں. اچھا ذرا ایک سن سے پروڈیوسر صاحب ذرا جو اے آئی جی صاحب ہیں جو اریسٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا ذرا پلیز ذرا وہ بھی سنوا دیجئے کہ وہ اریسٹڈ ہیں کہ کیا ہے وہ ابھی نکلواتے ہیں تو وہ آپ کو سنوا دیں. میں نام بھی آپ کو بریک میں نام بھی لے دوں گا. اچھا اب میری گزارش یہ ہے کہ جب ملزمان یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ وہی ملزمان ہیں جنہوں نے فائرنگ کی ہے, جی آئی ٹی کی فائنڈنگ آ جاتی ہے, تو یہ کہنا کہ جی کرائم سین سے وہاں پر دھو دیا گیا یا بارش ہو گئی یا بلٹس نہیں بھیجی گئی, ویپن نہیں بھیجا گیا, جب یہ ثبوت ہو جائے کہ دے ور پریزنٹ آن دی اکرنس اور انہوں نے ملزمان اور ان لوگوں پہ فائرنگ کی ہے. ہولڈ آن وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مقتولین کے ساتھی تھے انہوں نے فائرنگ کی. ابھی آپ کس طرح اسٹیبلش کس طرح کریں گے گولیوں کی؟ اگر آپ گولیاں نہیں بھیج رہے, اگر آپ ویپنز نہیں بھیج رہے تو کس طرح اسٹیبلش ہوگا کہ دوسری سائڈ سے ہوئی تھی یا انہوں نے کی تھی؟ ان کا موقف تو پہلے ہی ریجیکٹ گورنمنٹ کر چکی ہے. ان کا گورنمنٹ موقف ریجیکٹ کرنے کے بعد ملزمان کو اریسٹ کیا ہے. اگر ہم انہی کی بات کو تسلیم کر لیتے تو یہ ملزمان نہ پکڑے جاتے. گورنمنٹ سے تو نہیں کرنا نا, یہ گورنمنٹ نے تو یہ ڈیو پروسیس جو ہے وہ فالو کرنا ہے. میں بتاتا ہوں وہ رپورٹ پیش ہوئی گورنمنٹ کو, چیف منسٹر کو. چیف منسٹر میوں والی سے ساہیوال پہنچے. ساہیوال پہنچنے کے بعد فوری طور پر انہوں نے کہا ہم اس رپورٹ کو نہیں مانتے, یہ رپورٹ ہمیں تسلی بخش نہیں ہے, ملزمان کو گرفتار کیا جائے. یہی تو میں اب قرض کر رہا ہوں. آج یہ جو کراس کوسچن آ رہی ہے یا ادھر آئی ہے سینٹ میں, تو اس کو آپ کمپلیٹ انفارمیشن ابھی نہ سمجھیں. جے آئی ٹی کو اپنا کام کر لینے دیں. میں ایک فکرہ اگر ورثہ, سب سے پہلے ورثہ کا مطمئن ہونا ضروری ہے. آج میں نے سنا ہے ابھی تک نہیں, آج سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جوڈیشل کمیشن چاہیے. تو آپ مجھے بتائیے گورنمنٹ کو کیا اس میں کہ ہم نہیں بنائیں گے؟ کیوں نہیں بنائیں گے؟ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ابھی تھوڑا سا آج ملزمان کی ہیرنگ ہوئی ہے. اس کے بعد اگر یہی صورتحال رہی تو یہ تو خود حکومت کے لیے بڑا چیلنجنگ ہے کہ ہمیں خراب ہونے کا انتظار کر رہے ہیں. پھر نو ناٹ ایٹ آل. آپ مجھے بتائیے, مجھے ابھی پرویز ملک صاحب بات کر رہے تھے, مجھے انتہائی افسوس پھر کہتے ہیں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے. تو اور کیا ہے کہ آپ نے وہ پولیس ہمیں دی جو جعلی پولیس مقابلے میں عابد باکسر والی پولیس تھی. ہم تو ریفارمز بھی کر رہے ہیں اور اس کیس کو بطور چیلنج بھی لے رہے ہیں. بطور چیلنج بھی لے رہے ہیں. گزارش ابھی سننے میں آپ کو سنوا بھی دیتی ہوں. ڈیو پروسیس آپ نے فالو نہیں کیا. بیرسٹر صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ معذرت کے ساتھ مجھے جو بڑا افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ کیس جو ہے وہ اسٹرانگ نہیں ہے, وہ ویک ہو گیا ہے, ایویڈنس ڈسٹروائے ہو گیا. کیسے پتہ چلے گا مقتولین اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مرے یا سی ٹی ڈی کے اہلکاروں نے کیا؟ وہ حکومت نے نہیں ڈیسائیڈ کرنا, کورٹ آف لاء میں جا کے اسٹینڈ نہیں کرے گا. اب ذرا اے آئی جی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, جہاں تک آپ بات کریں لوگ اریسٹڈ ہیں, ذرا سن لیں وہ بھی کیا کہہ رہے ہیں. جی آئی ٹی بنی ہے انڈر ATA ایکٹ اور اس میں 30 ڈیز جو ہے وہ پیریڈ ہے کنکلیوڈ کرنے کا, کورٹ میں چلان سبمٹ کرنے. سائنٹیفک ایویڈنس ہے, اصل وہ چیز بتائے کہ بیان تو لوگ جو ہے وہ ہر طرح کے آ سکتے ہیں. اس کے بعد ہم کسی کنکلوژن پہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ اس میں اصل واقعہ کیا ہوا اور کون گناہ گار ہے کون گناہ گار نہیں ہے. ابھی اس میں ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے اور نہ ہی اتنے بڑے واقعے کو 3 دن میں یا 2 دن میں کوئی رپورٹ دی جا سکتی ہے. CTD کے جو ہیں جو اس میں تقریباً 6 لوگ تھے وہ کسٹڈی میں ہیں, لیکن اس کو ابھی آپ گرفتار سمجھیں یا کیا سمجھیں, لیکن یہ کہ کسٹڈی میں ہے. دونوں کی بات کی, اریسٹڈ ہے یا کسٹڈی میں کیا ہے؟ کسٹڈی میں ہونا اریسٹ ہوتا ہے جب ملزمان گرفتار ہیں, لاک اپ میں ہیں, ڈیورنگ انویسٹیگیشن ان سے سب چیزیں ابھی جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو رہے ہیں نا. یہی بات میں پھر کہتا ہوں کہ تحریک انصاف کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ ہم نے ثابت کرنا ہے کہ یہ ملزمان جنہوں نے بے گناہ لوگوں کو مارا, اگر وہ بے گناہ تھے. اور تو مجھے یہ بتائیے کہ جوڈیشل کمیشن کب بن سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہی صورتحال رہی, یہ 2-4 دن دیکھیں گے. عمران خان صاحب تو خود سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں, شاید آپ کو یاد ہو, آن ریکارڈ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنانا پڑا تو ہم اس میں بنائیں گے. اچھا ٹھیک ہے, میں علی صاحب کی طرف جاتی ہوں. علی صاحب, پرائم منسٹر صاحب نے خود ضرور کہا ہے, لیکن آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا ریزننگ ہے یہاں پہ کہ جوڈیشل کمیشن بن نہیں رہی؟ ورثہ جو ہے وہ آ کے باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جے آئی ٹی کو مسترد کرتے ہیں, ہمیں جوڈیشل کمیشن چاہیے. وہ جو شناخت پریڈ ہے اس میں بھی نہیں جا رہے, لیکن یہاں سے کہا جا رہا ہے جی بھی اور پتہ نہیں کس چیز کا انتظار ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب مجھے تو صرف بسرا صاحب کی آج گفتگو دیکھ کے یقین مانے افسوس ہو رہا ہے
کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی لوائقین جس طرح سے چاہیں گے ہم پروسیڈ کریں گے. جہاں تک جب میں نے آپ کو پہلے بھی ریپیٹ کیا, میری خبر ہے لوائقین نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن کی ہے کہ JIT کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں اور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. اور یہاں پہ بسرا صاحب بیٹھ کے جو کہانیاں سنا رہے ہیں وہ نہایت ہی افسوسناک ہے. دو وائڈر ایشوز ہم ڈسکس کر رہے ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم نے ریفارمز کے پروسیس کو آگے کس طرح لے کے چلنا ہے کہ اس قسم کی چیز دوبارہ ریپیٹ نہ ہو, اور دوسرا جو آپ کو گورننس کا سٹیٹ, آئی تھنک دیٹ از دا وائڈر ایشو جیٹ ہمیں ڈسکس کرنا ہے کہ پنجاب کے اندر گورننس کا معیار کیا ہے. یہاں پہ چیف منسٹر صاحب کس قسم کی ذمہ داری, کس قسم کی جو یہ سٹوورڈشپ ہے پرووائڈ کر رہے ہیں ایک ایسے صوبے کو جس کے اندر 10 کروڑ عوام بستے ہیں. ماشاءاللہ یہاں پہ آپ نے 5-6 مہینے کے اندر اس مدینہ کی ریاست کے اندر دیکھا ہے کہ پولیس کو کس طرح سے پولیٹیکلی یوز کیا گیا, ابیوز کیا گیا. at the expense of political point scoring, میں آپ کو معذرت کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ کون سا گورننس وہاں پہ ہم نے ٹھیک کرنی ہے. ابھی 6 مہینے پہلے ان کو جو ہے یہ حکومت ملی ہے, پولیس ظاہر ہے راتوں رات تو خراب نہیں ہوئی. میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کر دیتی ہوں. آپ کو یاد ہے 2018 میں all of us woke up to the incident of زینب کا جو وہ قاتل تھا عمران, وہ والا ایشو جب سامنے آیا تو اس میں پتہ چلا کہ انہوں نے, میں آپ کو بتا دیتی ہوں, وہاں پہ جو شہر قصور میں جو یہ واقعہ ہوا اس میں آیا کہ فروری 2017 میں پولیس نے مدثر نامی شخص کو ایمان فاطمہ کے قتل کے الزام میں تفتیش کے لیے بلایا. پولیس کے مطابق تفتیش کے دوران مدثر نے بھاگنے کی کوشش کی, اس پر فائرنگ کر کے اسے مار دیا گیا. واقعے پر JIT بن گئی. بعد میں زینب قتل کیس میں گرفتار ملزم عمران نے ہی ایمان فاطمہ کے قتل کا بھی اعتراف کیا. JIT کی تفتیش میں پولیس والوں کو قصوروار ٹھہرایا گیا. مقدمہ تاحال قصور کی سیشن کورٹ میں بے نتیجہ جاری ہے اور نامزد پولیس اہلکار جو ہیں وہ ضمانت پر اس وقت رہا ہیں. تو یہ تو ہمارے سسٹم کا جو ہے نا, یہ نظام کی ہماری جو ہے, یہ ہمارا جو گلا سڑا نظام ہے, یہ اس کی عکاسی ہے. یہ ہوتا آ رہا ہے, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے. اور ملک صاحب جو آپ نے بات کہی نا گڈ گورننس والی چیف منسٹر کی, اسی لیے ملک صاحب ایک منٹ, شہباز شریف صاحب نے فلور آف دی ہاؤس کے اوپر بسرا صاحب کی پارٹی کو آفر کیا تھا آئیں اس ریفارم کرتے ہیں, اس پروسیس کو کریکٹ کرتے ہیں. جہاں تک آپ نے زینب کے ٹریجک انسیڈنٹ کی بات کی, آپ کو یاد ہوگا وہ کس طرح سے شہباز شریف صاحب کی ہی بنائی ہوئی فورینزک لیبارٹری اور اسی پولیس کے نظام کے اندر جا کے اس کے جو ملزم کو تو گرفتار کیا گیا. اور یہ جو نئے پاکستان کی جو پولیس تھی KPK میں, وہاں پہ بھی 2-3 دن کے بعد اسی قسم کا ایک ٹریجک انسیڈنٹ ہوا جس کو سالو کرنے کے لیے پنجاب کی پولیس نے ہی آ کے مدد کی تھی. اس پہ سو موٹو نہیں ہوا تھا جہاں تک میری میموری سروز می رائٹ. ڈاکٹر صاحبہ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جی ہمیں پاسٹ میں جائے بغیر ہمیں آئیں بیٹھ کے ریفارم کریں, اس کے لیے جو ہماری پارٹی کی جو سپورٹ ان کو چاہیے ہم وہ پرووائڈ کرنے کو تیار ہیں, بٹ کم از کم فیکٹ فائنڈنگ. مجھے بریک لینی ہے میں بسرا صاحب, مجھے علی بھائی ایک فکر, مجھے بریک لے لیجیے گا. یعنی کہ آپ, ہاں ہمارا چیف منسٹر نہ جالی پولیس مقابلے کرواتا ہے, نہ لوٹ مار کرتا ہے, نہ کمیشن کھاتا ہے, وہ مقابلہ نہیں ہے ہمارا شہباز شریف سے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, میں آپ کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں. جواب دے دوں ڈاکٹر صاحبہ یا جانے دوں میں, کیونکہ مجھے بریک لینے دیں. اور میرا خیال ہے اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ جب ہم حکومت سے باہر آ جاتے ہیں یا ہمارے پاس اقتدار نہیں ہوتا تو ہم کہتے ہیں جی احتساب بھی ہونا چاہیے, ہم کہتے ہیں کہ جی پولیس ریفارمز بھی ہونا چاہیے, گورننس بھی بہتر ہونی چاہیے. ہمارے پاس جب پورا جو ہے وہ ہمارے پاس حق ہوتا ہے, ہمارے پاس پوری اتھارٹی ہوتی ہے, تب ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے ایسے ہی چل رہے ہیں, سسٹم کیا فرق پڑتا ہے. we'll take a short break, we'll be right back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. علی پرویز ملک صاحب, آپ معزز صاحب بات اپنی آپ کی رہ گئی تھی تو کمپلیٹ کیجئے, پھر آگے چلتی ہوں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کا پروگرام کا ایٹماسفیئر خراب نہیں کرنا چاہتا. ہم اس ٹریجڈی کو ڈسکس کریں. کائنڈلی بسرا صاحب کو یہ میری طرف سے گزارش کر دیں کہ پرسنل سکور سیٹلنگ نہ کریں. اگر کسی نے کوئی غلط کی ہے تو یہ حکومت میں آج بیٹھے ہیں, جائیں اس کے خلاف ریفرنس بنائیں اور ان کو سزا دیں. یہاں پہ بیٹھ کے یہی جو ان کی پارٹی کا وتیرہ رہا ہے کہ ڈیفلیکٹ کرنا ایشوز کے اوپر, گورننس کے اوپر اور انسیڈنٹس کے اوپر بات نہ کرنا, کائنڈلی اسے ریفرین کریں. باقی ہم کسی اور دن بیٹھ کے ان کے ساتھ یہ کرپشن کے اوپر بحث کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ذرا قاہرہ صاحب کی جانب جانے دیجیے. قاہرہ صاحب, یہ تو ایک پروگرام کے آخری سیگمنٹ میں ہم بات کر رہے ہیں اس وقت, ایک ایشو ہے, ایشو ایک سلیکٹیو ایشو ہے, لیکن اوور آل جو روٹ کاز ایشو ہے وہ ہے ہمارا جو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے, جو ہماری پولیس کے ریفارمز ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ روٹ کاز ہیں اس نظام کی جو جس کی عکاسی آج کل ان انسیڈنٹس میں ہوتی ہے. مجھے بتائیے کیا وجہ ہے تمام پارٹیز, اب آپ کی پارٹی کا اگر میں دیکھ لوں,
सिंध में अभी जो पुलिस ऑर्डर 2002 के हवाले से रिपोर्ट आई है, उसमें कहा गया है कि जी आपकी पार्टी ने तो कहा है जी हम 1861 का जो कानून है हम उस पर वापस जा रहे हैं। क्या वजह है? सियासतदान इंटरेस्टेड नहीं है मॉडर्नाइज करने की सारे सिस्टम को, क्योंकि ये फरसूदा निज़ाम उनको सूट करता है। क्या ये वजह है सर? नहीं, बिल्कुल ये पुलिस रिफॉर्म्स होनी चाहिए। जो लोग इलाकों में मुख्तलिफ फील्ड्स में काम करते हैं उनको इसका ज़्यादा तजर्बा है। मैं एक बात का बसरा साहब से मुझे अफसोस हो रहा था, क्योंकि ये वकील हैं, मैं तो वकील नहीं हूँ। ये कह रहे थे कि वह मुल्ज़मान गिरफ़्तार हैं। भाई मेरे, जब गिरफ़्तार होते हैं तो 12 घंटे या 24 घंटे के अंदर अंदर उनको कोर्ट में पेश करना होता है। बैरिस्टर सैफ साहब इस बात को बेहतर समझते हैं कि आपने अगर गिरफ़्तार हैं तो फिर तो आपने किस कोर्ट में उनको पेश किया है। तो या जो एडिशनल आईजी साहब कह रहे थे कि वो हफाजती तवील में है, हफाजती तवील में हो तो फिर आप उनको रख सकते हैं, अदरवाइज आप गिरफ्तारी करें तो उधर। हाँ, ये जो रिफॉर्म्स की बात है, मैं समझता हूँ कि इनकी गवर्नमेंट ने जब आईजी साहब को लेकर आए, हम जो लोग थाना कचहरी की सियासत का हिस्सा भी होते हैं, हम बड़े खुश थे कि चलें, जो ये नारा लगाते हैं कि हमने रिफॉर्म्स करनी है। लीव दैट असाइड। मैं पूछ रही हूँ कि आप 1861 के पुलिस जो है एक्ट, उस पे क्यों जा रहे हैं? 1861 का लॉ आप क्यों अडॉप्ट कर रहे हैं? क्यों नहीं मॉडर्नाइज करना चाहते हैं आप? डॉक्टर साहब, मैं ऐसे ही गलत बयानी करूं, मुझे इस बारे में अभी इल्म नहीं है। हाँ, अगर मुझे इल्म होगा तो मैं इसके बारे में जरूर कोई ना कोई कमेंट करूंगा। मैं बैरिस्टर साहब की तरफ जाती हूँ। आपका कानून से बहुत ताल्लुक है, पुलिस को भी आप गौर से, आप बड़ी क्लोजली जो है वो देखते हैं। 1861 का पुलिस एक्ट है जो वो फॉलो हो रहा है, 150 साल पुराना हमारा जो है क्रिमिनल CRPC है। मुझे बताइए कि क्या इसमें सियासतदान के वेस्टेड इंटरेस्ट जो हैं वो फॉलो होते हैं, इसलिए दोनों चीज़ों को चेंज करने के लिए तैयार नहीं है? देखें, हमारा जो गवर्नेंस सिस्टम एज अ होल है उसमें बहुत से फ्लॉज हैं। अगर आप मॉडर्न गवर्नेंस सिस्टम्स के साथ इसको कंपेयर करें तो इसमें ट्रांसपेरेंसी और जो ऑर्डर्स की इम्प्लीमेंटेशन और एग्जीक्यूशन का जो सिस्टम और मैकेनिज़्म है वो बहुत आर्केइक किस्म का है, कॉलोनियल सेटअप है। पुलिस में हुकूमत को, जो भी हुकूमत होती है, उसको ये ज़्यादा सूट करता है कि वो कॉलोनियल सिस्टम जो 1860s के एक्ट के तहत बनाया गया वो हो, क्योंकि उसमें पुलिस ऑफिसर एक तो डायरेक्टली गवर्नमेंट के कंट्रोल में होते हैं, और दूसरी बात ये है कि वो इस लाइक जस्ट एन एक्सटेंडेड आर्म ऑफ द गवर्नमेंट, जिसके हाथ में उन्होंने बंदूक दी होती है और वो बंदूक गवर्नमेंट के लिए चलाता है। अगर मॉडर्न रिफॉर्म्स को पुलिस सिस्टम्स में देखें तो लोगों ने पुलिस को, जो दीगर ममालिक हैं, उन्होंने पुलिस को ज़्यादा ओपन किया हुआ है और पुलिस के फंक्शंस को ओवरसाइट बॉडीज़ के नीचे डाला हुआ है, जिसमें इलेक्टेड लोग भी हैं, आवाम के नुमाइंदे भी होते हैं। पुलिस ऑर्डर 2002 जो बात वो जो कॉन्सेप्ट था, मेरी राय है कि अगर उस कॉन्सेप्ट को मजीद, ठीक है, उससे अगर कोई शिकायत थी उसको मजीद आप इम्प्रूव करते, उसमें तरामीम करते, तो वो एक ज़्यादा मॉडर्निस्टिक और मॉडर्न उसके साथ था। मसला ये है कि ये रिवर्ट बैक करने का मकसद भी यही है कि पुलिस कंट्रोल में रहे। अब मसला उसमें भर्तियां भी पुलिस की आपकी मर्जी से होती हैं और पुलिस का एक बिल्कुल सेट पैटर्न होता है, जो सब कुछ होता है ये। और दूसरी तरफ हमारा जो जुडिशल सिस्टम है, उसमें जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, उसमें इस्लाह की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारा विटनेस प्रोटेक्शन सिस्टम नहीं है। देखें, ये बच्चे जो अब कह रहे हैं इन मकतूलीन के जो वरसा कि हमें धमकियां मिल रही हैं, अगर आपका ये विटनेस प्रोटेक्शन सिस्टम होता तो ये खतरात कम होते और उनकी एविडेंस भी शायद वीडियो और उन चीज़ों से रिकॉर्ड होती। अब ये चीज़ें इस वक्त थ्योरेटिकली तो हम उन पर बात बहुत करते हैं, लेकिन अमली तौर पर नहीं है, और यही वजह है कि आपके मुल्ज़िमान एक्विट हो जाते हैं और अवाम का जो एतमाद है वो। हमारा इस वक्त एक्विटल रेशो क्या है? मतलब हमारा जो इस वक्त अगर कोर्ट्स में देखें, कहा जाता है लेस देन 10% जो है वो सजा मिलती है। मुझे परसेंटेज का तो की फिगर का तो मैं नहीं कह सकूंगा, लेकिन इतना है, मैं तो ज़्यादातर क्रिमिनल प्रैक्टिस करता हूँ और एंटी टेररिज्म कोर्ट्स का ये हाल है कि वो मतलब 10 में से जो है वो 8 केसेस में बरियत हो जाती है और 2 में कई कन्विक्शन होती है। देखिए, एक डॉक्टर साहब बात करूं, आप देख लें केपी की पुलिस और बलूचिस्तान की पुलिस में अगर आप कंपैरिजन करेंगे ना पंजाब और सिंध से, बहुत डिफरेंट है सर, बहुत डिफरेंट। नहीं, लेकिन अच्छा, मेरी बात चीजें भी डिफरेंट है ना, ग्राउंड रियलिटी मेरी बात वो भूल जाते हैं। सिर्फ एक काम करने की जरूरत है, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस खत्म की जाए हर जगह पे, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात ट्रेनिंग, जो देखें ना हमारी फौज है। मैं एक सवाल पूछूं आपसे? प्लीज। अच्छा, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस खत्म की जाए, DPO पाकपतन में क्या हुआ? मेरी गुजारिश सुन लीजिएगा। ताहिर खान केस में क्या हुआ? नासिर दुरानी साहब क्यों चले गए? उसके बाद आपके यहाँ पे जो IG खान जान मोहम्मद है, वहाँ क्या हुआ? डॉक्टर मारिया, मैं कर्ज करूँ, आपने एग्जाम्पल्स 1-2 दी उनके खिलाफ। देखिए, मेरी गुजारिश सुन लें, मैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत में ये देख रहा हूँ
کہ پولیٹیکل انٹرفیرنس نہیں ہو رہی ہے. وہاں کہا گیا ہے کہ آپ نے سیاسی انتقامی کارروائی نہیں کرنی ہے. اگر پولیس نے کہیں پہ ایک منٹ قاہرہ صاحب پلیز ایک منٹ دیجیے گا. قاہرہ صاحب آپ یہ بتا دیں کہ میں کہہ رہا ہوں ماریا یہ چیلنج کر رہا ہوں میں ان کو, مجھے کیمرے دے دیں, میں ان کے ساتھ چلتا ہوں. پورے پنجاب میں جتنے ڈی ایس پی جتنے ایس ایچ اوز لگے ہیں وہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور ایم پی ایس کے کہنے پر میں چیلنج کر رہا ہوں. قاہرہ صاحب یہ میں چیلنج کر رہا ہوں آپ کو. میں بھی پیپلز پارٹی میں رہا ہوں, 50 سال نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے چلیں شکر ہے ہمیں تو یاد ہے جب آپ ڈانس کر رہے تھے ایک گزارش سنیں قاہرہ صاحب, آپ یہ چاہتے ہیں کہ 50 سال چلیں اچھا آپ پی ٹی آئی میں چلے گئے ہیں قاہرہ صاحب گزارش 50 سال اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی پولیس بے لگام گھوڑے کو لگام نہیں ڈال سکے, اگر تحریک انصاف نے اب یہ کوشش کی اور اس کے اوپر کام پنجاب میں ہو رہا ہے اور کے پی کی پولیس بہتر ہوئی ہے, آپ میری بات کو تسلیم کریں گے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کے پی کی پولیس کی مثالیں اس سے پہلے بھی بہتر تھیں, آپ کے آنے سے بہتر نہیں ہوئی, وہ پہلے بھی بہتر تھیں. بسرا صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آپ بہتر کیا 4 ایگزامپلز میں نے گنا دی ہیں. سلیمی صاحب جو آئے ہیں آئی جی صاحب, وہ گورنر صاحب نے لگوائے ہیں, دیکھیں ڈاکٹر ماریا, امجد سلیمی صاحب ہوں, کوئی بااثر افسر ہو, جو اس میں ملوث ہوں گے ان کے خلاف کارروائی چھوڑیں سر. بسرا صاحب, بیرسٹر صاحب نے کیس کی جو ہے میرٹس ان کو ڈسکس کر کے بتا دیے. ویک ہو گیا کیس, مجھے تو وہیں جو ہے میرا دل بیٹھ گیا کہ کچھ نہیں ہونے والا ہے یہاں پہ, یہ نظر جو آ رہا ہے کچھ نہیں ہوگا. علی صاحب آپ سے بھی یہ سوال بیچ میں رہ گیا تھا, کیا وجہ ہے کہ یہ جو فرسودہ نظام ہے, چاہے پولیس کا ہو چاہے کرمنل جسٹس سسٹم ہو, آپ کے پاس 2/3 میجورٹی تھی, کیوں نہیں آپ نے چینج کیا سر؟ دیکھیں, جب آپ ایسی انوائرمنٹ کے اندر حکمرانی کر رہے ہوں جہاں پہ 9 مہینے کے بعد بسرا صاحب کی جو نئی پارٹی ہے وہ کنٹینر پر آ کے کھڑی ہو جائے اور گرانے کی دھمکیاں اور تڑیاں لگانا شروع کر دے اور دنیا جہان کی ہر انٹریگز شروع کر دے, اس کے بعد ریفارم کا مزاج رہتا نہیں ہے. انفارچونیٹلی کرنا چاہیے تھا وہ کام, پر آج ہم اپنی غلطیوں سے ان کو بتا رہے ہیں کہ کم از کم آپ ہی سیریس ہو جائیں, آپ آ کے ہمارے ساتھ مدد کریں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. نہ ڈی پی او پاک پتن, نہ آئی جی پنجاب, نہ آئی جی اسلام آباد کے انسیڈنٹس کو ریپیٹ کریں. آپ تو بڑے بڑے دعوے کرتے تھے, گورننس کچھ کر کے دکھائیں, لوگوں کے ایشوز حل کریں اور یہ کہانیاں اور الف لیلا کی سٹوریز بند کریں. جب نون لیگ گڈ گورننس کی بات کرتی ہے تو یقین مانے میں تو سوچتا یہ ہوں کہ یہاں پہ آپ چائنا پہ حکومت کرتے رہے علی بھائی, جو میاں شہباز شریف صاحب تھے وزیر اعلیٰ 10 سال, میاں نواز کہاں رہے ہیں, کیا بات کرتے ہیں یار, چھوڑ دیں علی بھائی, کم از کم ایسا آرگومنٹ تو نہ دیں جس سے یہ محسوس ہو کہ آپ ذرا 6 مہینے پرانی ویڈیوز نکال کے دکھا دیں کہ ہم یہ سائیوال کے اوپر ایشو کرنا چاہ رہے تھے اور یہ لے کے ایشو کہاں پہ چلے گئے ہیں. آپ کے لوگ بھی پریشان ہوں گے کہ بسرا صاحب 6 مہینے پہلے کیا تھے اور آج کیا یہ موریلٹیز کا لیکچر دے رہے ہیں. شہباز شریف صاحب, میاں نواز شریف صاحب پاکستان یا پنجاب کے حکمران نہیں رہے, وہ چائنا کے حکمران رہے. آپ دونوں سے بسرا صاحب جوڈیشل کمیشن کب بنے گا, اس کا جواب دے دیں. پتہ نہیں کب بنے گا وہ دیکھتے ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ میرا خیال ہے یہی جو رد عمل ہے, یہی جو مائنڈ سیٹ ہے, یہ ہمیں ٹاک شوز میں نظر آتا ہے, یہی ہمیں اس بیچاری کمیٹی میں ان جو لواحقین ہیں ان کے سامنے جو ہے وہ نظر آیا. مجھے لگتا ہے ہم اپنی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ سکور سیٹل کرنے سے اوپر بڑھ ہی نہیں پا رہے. اور بڑا میرا خیال ہے یہاں پہ اس ملک میں جو ہے وہ ایک المیہ یہ ہے کہ جب آپ کا گورننس کا ٹائم ہوتا ہے تب یو وانٹ ٹو انجوائے ایوری تھنگ, آپ چاہتے ہیں سب کچھ آپ کے تابع رہے. جیسے بھی بیرسٹر صاحب نے کہا کہ کلونیل مائنڈ سیٹ سوٹ کرتا ہے, اور جس وقت آپ چلے جاتے ہیں تو پھر آپ کو گورننس بھی یاد آتی ہے, پھر آپ کہتے ہیں پولیس ریفارمز بھی ہونی چاہیے, سب کچھ پھر بائی دا بک جو ہے وہ ایک آئیڈیلسٹک سوچ آپ کی بن جاتی ہے, پھر آپ نظریاتی بن جاتے ہیں. خیر ہمیں پروگرام جو ہے وہ کلوز کرنا ہے, لیکن میں بہت اپسیٹ ہوں جو بیرسٹر صاحب نے بات کی کہ کیس کی جو میرٹس دیکھتے ہوئے اور جس طرح چیزیں چل رہی ہیں, لگتا نہیں ہے کہ یہاں بھی انصاف ملے گا. وی کین اونلی ہوپ, اینڈ ایز دے سے ہوپ اگینسٹ ہوپ, کہ یہاں پہ انصاف ملے اور نظر آئے. ویل سی یو ٹمورو. مہمانوں کی بہت شکر گزار ہوں. ویل سی یو ٹمورو. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.